یقین اور بھروسے سے متعلق دو دو لائن کی تین کہانیاں آپ کو سناؤں گا۔ آپ غور کریں کہ کیا اس طرح کا یقین اور بھروسہ ہمیں بھی اپنے اللہ پر ہے کہ نہیں۔ ایک دفعہ سب گاؤں والوں نے بارش کے لیے اکٹھے دعا کرنے کا منصوبہ بنایا، پروگرام بنایا۔ دعا کے دن جب سب لوگ اکٹھے ہوئے، جمع ہوئے، تو ایک بچہ اپنے ساتھ چھتری لے کے بھی آیا۔ یہ ہے ایمان۔ ہم بچے کو ہوا میں پھینکتے ہیں تو وہ ہنستا ہے، کیونکہ اس کو بھروسہ ہے کہ جس نے اس کو پھینکا ہے اس کو وہ پکڑے گا بھی۔ یہ ہے یقین۔ ہر رات ہم بستر پر جاتے ہیں اور ہمیں دوبارہ اٹھنے کی کوئی امید نہیں ہوتی ہے، پھر بھی ہم الارم لگا لیتے ہیں۔ یہ ہے امید۔ اسی لیے ہمیں بھی اپنے اللہ پر اسی طرح یقین، بھروسہ اور امید کرنی چاہیے۔